یا رحمان یا اللہ. ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب آپ کی خدمت میں مومن عورتیں حاضر ہوں تاکہ آپ سے اس بات پر بیعت کریں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنائیں گی، نہ چوری کریں گی، نہ بدکاری کریں گی، نہ اپنے بچوں کو قتل کریں گی، نہ کسی پر بہتان لگائیں گی، اور نہ کسی نیک کام میں آپ کی نافرمانی کریں گی، تو اے محبوب انہیں بیعت فرما لیا کریں اور اللہ سے ان کے لیے مغفرت مانگا کریں. حق اللہ، حق اللہ، یا اللہ، یا اللہ.